سیاستدانوں سے یہ امید لگائے بیٹھے تھے، اسے انہیں عشق تھا ہماری ذات سے، انہیں عشق تھا ہماری ذات سے، ہمیں عمر بھر یہ گمان رہا۔ محمد اکرم اور وہ آگے نکلے۔ اگر ہمارا جو سب سے بڑا مین مدعا ہے وہ یونیورسٹی کیمپس ہے، اگر یہاں پر کلاسز رکھتی ہیں، 2006 کے اندر غلام نبی آزاد صاحب نے یہاں پروگرام رکھا تھا، اس کے بعد کچھ اچھے یہاں کام ہوا لیکن اس کے بعد بند ہو گیا۔ آج 2019 ہے، 15-16 سال تک یہاں اس کام کا کچھ نہ ہوا نہ صرف۔ اگر یہاں پر ہمارے سیاستدان، اگر یہاں کے یووا یہاں کو پڑھنے کا موقع ملے گا، مجھ میں ہر ایک چیز موجود ہے۔ میں اس شہر میں اپنی اسپیچ ختم کروں گا۔ اے مٹانے والوں، مٹانے کی سوچ قیمت رکھنا، اے مٹانے والوں، مٹانے کی سوچ قیمت رکھنا، ہم مٹ گئے تو تمہارا بھی نام و نشان مٹا دیں گے۔ السلام علیکم۔ یہ وطن پر قربانیوں میں ہم کب کسی سے کم تھے، یہ وطن قربانی میں ہم کب کسی سے کم تھے، قدم قدم پر ہمارے جھنڈے گڑے ہوئے ہیں، قدم قدم پر ہمارے جھنڈے گڑے ہوئے ہیں۔ اب اسی کو آگے بڑھاتے ہوئے میں محمد علی اسکر کھڑی سے جو آئے ہیں ان سے گزارش کرتا ہوں وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور اپنے خیالات کو ہمارے سامنے پیش کریں۔ ہم نفرت کی وہ دیوار پلٹ سکتے۔ دوستو، ہماری تاریخ ہے اس کو اس بات پہ شاہد اصغر، ہماری تاریخ ہے اس انصاف کونسل کی طرف سے یوا بول آج یہاں پہ ایک پروگرام کیا گیا، اس کے حوالے سے آج بتائیں گے کس طرح کی رنتی آ گئی یہاں پہ حق انصاف کونسل کی رہی۔ جی، آج حق انصاف کونسل کا 5th فاؤنڈیشن ڈے ہے، اس میں آج جتنے بھی جموں کشمیر کے اندر یوتھ ہے، انٹلیکچوئل یوتھ ہے، وہ سب اکٹھا ہوا ہے، اور ان پولیٹیشینز اور ان لوگوں نے جس طرح سے ہم لوگوں کو دبا کے رکھا اور جو ڈیولپمنٹ کے نام پہ دبا یہ لوگ بنے ہوئے ہیں، اس کے خلاف ہم لوگوں کی جو موومنٹ ہے کہ انصاف کے لیے اور ہر لوگوں کی پریشانیوں کے لیے آگے ہائی لائٹ کرتے آئیں، اس طرح اس فاؤنڈیشن ڈے میں یہی ایشوز اٹھائے جائیں گے، کس طرح ان پولیٹیشینس اور ان لوگوں سے ہم بچا جائے اور ایک ایسا ایک الٹرنیٹیو ہم ڈھونڈیں جہاں پہ نوجوانوں اور ان سب کے مسائل اٹھائے جائیں۔ صاحب کونسل کے اسٹیٹ پریزیڈنٹ ذیشان صاحب، ذیشان حیدر بتائیں گے کہ آج یہاں پہ جو آپ نے بڑا ایک التجما رکھا ہے یوواز کا، تو کیا اس کا مقصد خاص کیا ہے؟ سر، سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو وقت فوقتاً آپ ہماری کوریج کرتے ہیں۔ آج یہ یووا ہلا بول ہے، اس کا مقصد 5th فاؤنڈیشن ڈے منانے کے ساتھ ساتھ یہ بھی تھا کہ ریاست کا نوجوان یووا بیدار ہو چکا ہے اور ان سیاستدانوں سے حساب مانگتا ہے پچھلے 60 سال کا، جس طرح سے ان نے ہمارا استحصال کیا۔ آج آپ دیکھیں کہ اگر 10 پوسٹیں نکلتی ہیں تو اتنا پڑھا لکھا بے روزگار نوجوان ہے کہ 10,000 فارم اس پہ لگتے ہیں، اور افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ پہلی ایسی ملازمت ہمیں دے رہے ہیں جس کی اپلیکیشن فارم کے پیسے بھی ہم سے لیے جاتے ہیں، جبکہ اصول تو یہ ہے اگر آپ کسی کو ملازم رکھتے ہیں تو آپ اس کو پیسے دیتے ہیں، نہ کہ آپ کسی ان ایمپلائڈ کے جیب سے پیسے نکلواتے ہیں۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو ہے اپلیکیشن فی جو ہم سے لی جاتی ہے اس کو ختم کیا جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ نوجوانوں کی ان ایمپلائمنٹ کا ایشو ہے، کرپشن کا اتنا بڑا ایشو ہے جس کے لیے ہم پچھلے 5 سال سے لڑ رہے ہیں، وہ ہمارے لیے بہت بڑا ایشو ہے، اور ٹوریزم ہم چاہتے ہیں کہ پوری ریاست کی طرح ہمارے خطہ پیر پنجال میں بھی پھیلے، اور یہ جو ہمارے لیڈرشپ کا فیلئر ہے جو ایک پولیٹیکلی آرفن پیر پنجال ہے، ہم چاہتے ہیں کہ اب نوجوان خود اپنے ہاتھ میں کمان سنبھالے اور ان سیاستدانوں سے جواب مانگے۔